آمین. پاکستان پاکستان کون بچائے گا پاکستان؟ اور آپ انتظار کی گھڑیاں ختم. پاکستان تیار ہو. جہاں تک آواز جاری ہے موبائل فون کی لائٹس آن کر لیجئے کیونکہ آج جو کپتان کا استقبال ہوگا دنیا دیکھے گی کہ پاکستانی قوم اپنے اس دلیر لیڈر کے ساتھ کھڑی ہے جو تمام عالمی سازشوں کا مقابلہ کر رہا ہے, جو ان لٹیروں کا, ان چوروں کا, ان ڈاکوں کا ڈٹ کے مقابلہ کر رہا ہے اپنے لیے نہیں اپنی قوم کے لیے. ہمیں فخر ہے عمران خان صاحب آپ پر کہ آپ اس ملک کے لیے ڈٹ کے کھڑے ہیں. مرد بحران عمران خان میرے ساتھ مل کے میں یہاں سے بلاؤں گا اور آپ وہاں سے رپیٹ کریں گے. ایک ایسا لیڈر جس نے پاکستان کی خود مختاری خودداری کو بحال کیا. شاعر نے کہا کہ عرش والے میری توقیر سلامت رکھنا, فرش کے سارے خداؤں سے الجھ بیٹھا ہوں. پاکستان میرے ساتھ مل کے پاکستان کی آن ہے آپ, پاکستان کی جان ہے آپ, پاکستان کی آن ہے آپ, پاکستان کی شان ہے آپ, پاکستان کے کپتان ہیں آپ, اپوزیشن کے لیے طوفان ہیں آپ, پاکستان کے خان ہیں آپ, وزیر اعظم